ومن أهل بالحج ثم أحرم بعمرة لزماه لأن الجمع بينهما مشروع في حق الآفاقي والمسألة فيه فيصير بذلك قارنا لكنه أخطأ السنة فيصير مسيئا فلو وقف بعرفات ولم يأت بأفعال العمرة فهو رافض لعمرته ومن احل بالحج ثم احرم بعمرة لزماه. صورت مسئلہ یہ کہ ایک شخص نے حج کا تلبیہ کہا یعنی حج کا احرام باندھ لیا, پھر اس کے بعد اس نے عمرے کا احرام باندھا تو دونوں چیزیں اس پر لازم ہو جائیں گی, یعنی حج بھی اور عمرہ بھی لازم ہو جائے گا, کیونکہ یہ اب آفاقی کا بیان ہے اور آفاقی جو ہے اس کے بارے میں آپ پڑھ چکے کہ وہ حج اور عمرے کے احرام کو جمع کر سکتا ہے جیسے حج قران میں ہوتا ہے. بھائی حج قران میں تو کہتے ہیں ومن احل بالحج, اور جس نے حج کا تلبیہ کہا ثم احرم بعمرۃ, پھر اس نے عمرے کا احرام باندھا لزماہ, تو یہ دونوں اس پر لازم ہو جائیں گے. احل بالحج کیا معنی کیا میں نے, جس نے حج کا تلبیہ کہا. فقہاء کرام جو ہیں عموماً جو ہے تلبیہ کہنے کے بجائے احل کا لفظ ذکر کرتے ہیں, اور احل کا معنی ہے آواز بلند کرنا. تو اس میں دراصل اشارہ ہوتا ہے اس بات کی طرف کہ تلبیہ کے اندر مسنون طریقہ یہ ہے کہ بلند آواز سے کہا جائے. بھائی تو من احل بالحج, جس نے بلند آواز سے حج کا تلبیہ کہا, مراد وہی احرام باندھنا ہے. تو کہتے ہیں ومن احل بالحج, اور جس نے حج کا احرام باندھا ثم احرم بعمرتین, پھر اس کے بعد اس نے عمرے کا احرام باندھ لیا لزماہ, تو یہ دونوں اس پر لازم ہو جائیں گے یعنی حج اور عمرہ. لأن الجمع بینہما مشروع فی حق الآفاقی, اس لیے کیونکہ ان دونوں کو جمع کرنا یہ جائز ہے آفاقی کے حق میں. آفاقی بھی جب حج قران کرتا ہے کیا کرتا ہے, عمرے اور حج کے احرام کو جمع کر دیتا ہے, تو یہ اس کے لیے جائز ہے. والمسألۃ فیہ, اور مسئلہ بھی اسی کے بارے میں ہے یعنی آفاقی کے بارے میں ہے. فیصیر بذلک قارنا, تو اس سے وہ شخص جو ہے قارن بن جائے گا. جب دونوں احراموں کو جمع کر دیا حج اور عمرے کے, تو وہ کیا ہوا, قارن یعنی حج قران ادا کرنے والا ہوا. لیکنہ اخطأ السنۃ, لیکن اس نے سنت میں غلطی کی. فیصیر مسیئا, تو وہ برا عمل کرنے والا ہوا, خلاف سنت کرنے کی وجہ سے برا عمل کرنے والا ہوا. ہاں البتہ دم وغیرہ تو نہیں آئے گا, البتہ برا عمل کرنے والا ہے کہ اس نے سنت میں غلطی کی. کیونکہ سنت تو یہ تھی کہ یا تو وہ دونوں کا احرام اکٹھا باندھتا, جیسے حج قران والا کیا کرتا ہے دونوں کا احرام اکٹھا باندھتا ہے, یا پھر یہ کرتا کہ عمرے پر کیا کرتا, حج کو داخل کرتا, کیونکہ حج قران میں عمرے کے افعال پر حج کے افعال کو داخل کیا جاتا ہے, حالانکہ یہاں اس نے پہلے حج کا احرام باندھا اور پھر اس کے بعد عمرے کا احرام باندھا, اس لیے سنت میں غلطی کی. فیصیر مسیئاً, تو یہ برا عمل کرنے والا ہوا. فلو وقف بعرفات ولم یأت بأفعال العمرۃ فهو رافض لعمرته, تو اگر اس شخص نے وقوف عرفات کر لیا, بھئی یہ قارن بن گیا حج قران والا, تو وہی حکم آئے گا. تو صورت یہ کہ یہ حج قران کرنے والا یا یہ شخص جس نے پہلے حج کا احرام باندھا اور پھر عمرے کا احرام باندھا, تو یہ بھی قارن بن گیا. تو اس نے وقوف عرفات کر لیا اور حال یہ ہے کہ اس سے پہلے اس نے عمرہ نہیں کیا, حالانکہ اس نے احرام تو عمرے کا بھی باندھا تھا, تو اس صورت میں یہ عمرے کو چھوڑنے والا ہے. جب کیا کر لیا, وقوف عرفات کر لیا, اس لیے کیونکہ حج قران کے اندر بھی پہلے عمرہ کیا جاتا ہے اور پھر عمرے پر حج کے افعال کی بنیاد رکھی جاتی ہے, جبکہ اس نے پہلے کیا کر لیا, اس نے حج کا رکن اعظم یعنی وقوف عرفات کر لیا, اب عمرہ کرے گا تو حج پر عمرے کی بنیاد رکھنے والا ہوگا, اور یہ تو جائز نہیں ہے.
تو لہذا جب یہ وقوف عرفات کر لے اور ابھی عمرہ نہیں کیا تو کیا کہیں گے؟ یہ عمرے کو چھوڑنے والا ہے. اور یاد رکھیے عمرہ چھوڑنے کی صورت میں اس پر دم لازم آئے گا بھائی, دم لازم آئے گا. لیکن اگر یہ عمرے کو نہیں چھوڑتا پھر بھی کر لیتا ہے, حج بھی کر لیتا ہے اور ساتھ پھر عمرہ بھی کر لیتا ہے, تو اس صورت میں بھی وہ دم اس پر آئے گا, کیونکہ اس نے کیا کیا؟ حج کے افعال پر عمرے کی بنیاد رکھی گئی. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ فلو وقف بعرفات, اگر اس شخص نے وقوف عرفات کر لیا, ولم یأتی بافعال العمرۃ, اس حال میں کہ اس نے ادا نہیں کیے عمرے کے افعال, فہو رافض لعمرتہ, تو یہ عمرے کو چھوڑنے والا ہے, لأنه تعذر علیہ اداؤہا, اس لیے کیونکہ اس پر عمرے کی ادائیگی متعذر ہو گئی, اذ ہی مبنیتن علی الحج غیر مشروعت, یہ یاد رکھیے بھائی, مبنیتن علی الحج یہ حال ہے, ہی ضمیر جو مبتدا ہے اس سے, اور غیر مشروعت یہ ہے ہی کی خبر, اذ ہی غیر مشروعت, اس لیے کیونکہ یہ عمرہ کیا ہے؟ غیر مشروع ہے. کب؟ مبنیتن علی الحج, اس حال میں کہ اس کی بنیاد کس پر ہو؟ حج پر ہو بھائی. تو کہتے ہیں اذ ہی مبنیتن علی الحج غیر مشروعات, اس لیے کیونکہ یہ عمرہ جو ہے اس حال میں کہ اس کی بنیاد حج پر ہو, یہ غیر مشروع ہے یعنی جائز نہیں ہے. فَإِن تَوَجَّهَ إِلَيْهَا لَمْ يَكُنْ رَافِضًا, اگر یہ شخص عرفات کی طرف متوجہ ہوا تو یہ عمرے کو چھوڑنے والا نہیں ہے, حتی یقف, یہاں تک کہ وقوف کر لے. بھائی آپ پڑھ چکے پیچھے, صاحب ہدایہ نے بتلایا تھا کہ امام صاحب کا جو صحیح زیادہ صحیح قول یہ ہے کہ جب تک وقوف عرفات نہیں کر لے گا اس وقت تک یہ عمرہ چھوڑنے والا نہیں ہے, بے شک عرفات کی طرف چل پڑے پھر بھی یہ واپس آ کر عمرہ کر سکتا ہے, لیکن اگر وقوف کر لیا اس کے بعد اب یہ عمرہ نہیں, یہ عمرے کو چھوڑنے والا ہے, یہ معنی ہے. فَإِن تَوَجَّهَ إِلَيْهَا لَمْ يَكُنْ رَافِضًا حَتَّى يَقِفَ, اگر یہ عرفات کی طرف متوجہ ہوا یعنی عرفات کی طرف یہ چل پڑا تو لم يكن رافضًا, تو یہ عمرہ چھوڑنے والا نہیں ہے یعنی ابھی بھی کر سکتا ہے, حَتَّى يَقِفَ, یہاں تک کہ وقوف کر لے پھر نہیں کر سکتا. وَقَدْ ذَكَرْنَاهُ مِنْ قَبْلُ, اور تحقیق یہ بات ہم پہلے ذکر کر چکے ہیں یعنی قرآن کے بیان میں. فَإِن طَافَ لِلْحَجِّ ثُمَّ أَحْرَمَ بِعُمْرَةٍ فَمَضَى عَلَيْهِ مَا لَزِمَهُ عَلَيْهِ دَمٌ, فَإِن طَافَ, اگر ایک شخص اس نے حج کا احرام باندھا اور طواف بھی حج کا کر لیا, ایک شخص نے کیا کیا تھا؟ حج کا احرام باندھا تھا اور حرم پہنچ گیا اور طواف کرنے کے بعد پھر اس نے عمرے کا احرام باندھ لیا اور پھر ان پر چلتا رہا, تو اس پر یہ دونوں لازم ہو جائیں گے, یعنی یہ جو حج ہے اور ساتھ ساتھ یہ عمرہ, یہ دونوں, اور نیز اس پر دم لازم ہوگا بھائی, دم لازم ہوگا, کیونکہ اس نے پہلے کس کا احرام باندھا؟ حج کا, اور حج کا احرام باندھنے کے بعد یہ عمرے کا احرام باندھ لیتا تو صرف برا عمل کرنے والا ہوتا یعنی خلاف سنت کرنے والا ہوتا, لیکن اب تو اس نے کیا کر لیا تھا؟ حج کا طواف بھی کر لیا تھا, یعنی وہ طواف قدوم جو شروع میں حاجی جاتے ہی کرتا ہے اور وہ افعال حج میں سے ہے, لہذا اس نے جب وہ طواف قدوم کر لیا تو اب عمرہ کرے گا, تو بعض اعتبارات سے دیکھا جائے تو عمرے کی بنیاد کس پر رکھ رہا ہے؟ حج کے افعال پر, من کل الوجہ, ہر اعتبار سے تو نہیں کیونکہ حج کے رکن وغیرہ تو ابھی باقی ہیں, لیکن بہرحال طواف قدوم کر لیا یا نہیں تو بہی اعتبار یہ کیا کر رہا ہے؟ حج پر عمرے کی بنیاد رکھ رہا ہے, حالانکہ ہوتا کیا ہے حج قران میں؟ عمرے پر حج کی بنیاد رکھی جاتی ہے نہ کہ حج پر عمرے کی, لہذا اس صورت میں اس پر دم لازم آئے گا. تو کہتے ہیں فَإِن طَافَ لِلْحَجِّ ثُمَّ أَحْرَمَ بِعُمْرَةٍ, اگر شخص نے طواف کر لیا حج کا, ثم احرم بعمرتن, پھر اس نے عمرے کا احرام باندھا, فمضى علیہما, تو ان دونوں پر یہ چلتا رہا یعنی عمل کرتا رہا, لزمہ, تو اس پر یہ دونوں لازم ہو جائیں گے یعنی حج بھی اور عمرہ بھی, وعلیہ دم, اور اس پر دم واجب ہے, لجمعہ بینہما,
بوجہ ان دونوں کے جمع حج اور عمرے کو جمع کرنے کی وجہ سے، لِأَنَّ الْجَمْعَ بَيْنَهُمَا مَشْرُوعٌ عَلَى مَا مَرَّ، اس لیے کیونکہ ان دونوں کے درمیان جمع کرنا یہ جائز ہے بوجہ اس کے جو گزر گیا، کیونکہ یہ کیا ہے آفاقی ہے اور آفاقی کے لیے حج اور عمرے کو جمع کرنا جائز ہے. فصح الاحرام بهما، تو ان دونوں کا احرام صحیح ہو جائے گا. والمراد بهذا الطواف، بھائی متن میں آیا تھا فان طاف للحج، اگر اس نے حج کا طواف کر لیا، اس سے کہتے ہیں المراد بهذا الطواف طواف التحیت، اس طواف سے طواف تحیت یعنی طواف قدوم مراد ہے. وانه سنت، اور وہ طواف قدوم کیا ہے؟ سنت ہے. وليس برکن، اور یہ رکن نہیں ہے. حتی لا یلزمہ بترک شیئن، یہاں تک کہ حاجی پر لازم نہیں ہوتا اس کو چھوڑنے کی وجہ سے کوئی چیز اس پر واجب نہیں ہوتی. اگر یہ واجب ہوتا پھر تو دم لازم آتا چھوڑنے سے، لیکن اس کے چھوڑنے سے کوئی چیز لازم نہیں آتی، معلوم ہو یہ سنت ہے. وَإِذَا لَمْ يَأْتِ بِمَا هُوَ رُكْنٌ يُمْكِنُهُ أَنْ يَأْتِيَ بِأَفْعَالِ الْعُمْرَةِ، اور جب اس نے ابھی ادا نہیں کیا اس چیز کو جو کہ رکن ہے، ابھی جب اس نے کوئی رکن ادا نہیں کیا تو یمکنہ، تم اس کے لیے ممکن ہے، ایاتی ابی افعال العمرہ ثم ابی افعال الحج، تو اس کے لیے ممکن ہے کہ یہ عمرے کے افعال ادا کر لے پھر اس کے بعد کیا کر لے حج کے افعال ادا کر لے. فلہذا لو مضى علیہما جاز، پس اسی وجہ سے اگر یہ ان دونوں پر چلتا رہا یعنی عمل کرتا رہا جاز تو جائز ہے. وعلیہ دم لجمعہ بینہما، اور اس پر دم واجب ہے ان دونوں کو جمع کرنے کی وجہ سے. اور آگے بتلا رہے ہیں کہ یہ دم جو ہے یہ دم شکر نہیں ہے، یہ نہ سمجھنا کہ عمرہ اور حج دونوں کر رہا ہے تو شکرانے کے طور پر یہ دم ہے، بلکہ وہ ہوا دم کفارت و جبرین، بلکہ یہ کفارے اور تلافی کا دم ہے. ہوا صحیح، یہی قول صحیح ہے. جب یہ کفارے اور تلافی کا دم ہے معلوم ہو یہ شخص اس میں سے خود نہیں کھا سکتا، بلکہ سارا کس کو دینا پڑے گا؟ سارا فقراء کو. تو کہتے ہیں یہی قول صحیح ہے کہ یہ کفارے اور تلافی کا دم ہے. لِأَنَّهُ بَانٍ بِأَفْعَالِ الْعُمْرَةِ عَلَىٰ أَفْعَالِ الْحَجِّ مِنْ وَجْهٍ، اس لیے کیونکہ یہ بنیاد رکھنے والا ہے افعال عمرہ کی افعال حج پر. من وجہن بعض اعتبارات سے، بعض اعتبارات سے افعال حج پر کیا کر رہا ہے؟ افعال عمرہ کی بنیاد رکھ رہا ہے، حالانکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ افعال عمرہ پر افعال حج کی بنیاد رکھتا. ویستحب ان یرفض عمرتہ، اور مستحب ہے اس کے لیے کہ یہ اپنا عمرہ چھوڑ دے. لِأَنَّ إِحْرَامَ الْحَجِّ قَدْ تَأَكَّدَ بِشَيْءٍ مِّنْ أَعْمَالِهِ، اس لیے کیونکہ حج کا احرام جو ہے وہ پکا ہو چکا ہے اس کے اعمال میں سے کچھ کرنے کی وجہ سے. اس کے اعمال میں سے ایک عمل اس نے کر لیا تو حج کا احرام کیا ہو چکا؟ پکا ہو چکا. بخلاف ما اذا لم يطف للحج، بخلاف اس صورت کے کہ جب اس نے حج کا طواف نہ کیا ہوتا، جب اس نے نہ کیا ہو حج کا طواف پھر تو عمرہ نہ چھوڑے گا، لیکن اگر حج کا طواف کر چکا ہے تو پھر عمرہ چھوڑ دے. وَإِذَا رَفَضَ عُمْرَتَهُ يَقْضِيهَا لِصِحَّةِ الشُّرُعِ فِيهَا، اور جب یہ اپنے عمرے کو چھوڑ دے گا تو یقضیها، تو اس کی قضا کرے گا. لِصِحَّةِ الشُّرُعِ فِيهَا، اس لیے کیونکہ اس کے اندر شروع ہونا صحیح تھا، اس عمرے کے اندر شروع ہونا صحیح تھا کیونکہ یہ آفاقی تھا اور آفاقی کے لیے عمرے اور حج کا احرام جمع کرنا جائز ہے. تو احرام جب باندھ لیا تھا تو عمرہ شروع ہو گیا تھا، اور جب اس نے اس کو ختم کیا ہے تو اب ایک عمل کو جب شروع کر دیا جائے وہ انسان پر لازم ہو جاتا ہے، یہ معنی ہے. تو اس کی قضا کرے گا لصحت الشروع فیہا، اس میں شروع کے صحیح ہونے کی وجہ سے. وعلیہ دم لرفضہا، اور اس پر دم واجب ہوگا اس کو چھوڑنے کی وجہ سے. عمرے کو چھوڑ دے گا تو اس کی قضا بھی کرے گا اور چھوڑنے کی وجہ سے دم بھی واجب ہوگا. ومن احل بعمرۃ فی یوم النحر او فی ایام التشریق لزمت لما قلنا ویرفضها. ومن احل بعمرۃ، اور جس نے عمرے کا تلبیہ کہا یعنی عمرے کا احرام باندھا، فی یوم النحر، کس دن؟ یوم النحر والے دن، او فی ایام التشریق یا ایام تشریق. یوم النحر یعنی 10 ذی الحجہ، وقوف عرفات ہو چکا ہے،
اور یوم النحر 10 ذی الحجہ یعنی قربانی والے دن یہ عمرے کا احرام بھی باندھ لیتا ہے. اور فی ایام تشریق یا ایام تشریق کے اندر یعنی 11, 12 اور 13 ذی الحجہ ان میں کسی کے اندر وہ عمرے کا احرام باندھ لیتا ہے لازمتہ تو یہ اس پر لازم ہو جائے گا لما قلنا اس وجہ سے جو ہم نے کہی, کیونکہ یہ آفاقی ہے اور آفاقی کے لیے حج اور عمرے کے احرام کو جمع کرنا جائز ہے تو یہ تو یہ صحیح ہے تو اس پر لازم ہو جائے گا. ویرفضھا اور یہ اس کو چھوڑ دے گا. یلزمہ الرفث یعنی اس پر چھوڑنا لازم ہے, اس پر اس عمرے کو چھوڑنا لازم ہے. لانہ قد ادا رکن الحج اس لیے کیونکہ تحقیق یہ حج کے رکن کو ادا کر چکا ہے کیونکہ وقوف عرفات کر چکا ہے. فیصیر بانین افعال العمرت علی افعال الحج من کل وجہ تو یہ بنیاد رکھنے والا ہوا افعال عمرہ کی کس پر؟ افعال حج پر. من کل وجہ ہر اعتبار سے جس اعتبار سے بھی دیکھا جائے یہ کیا کر رہا ہے؟ افعال حج پر افعال عمرہ کی بنیاد رکھ رہا ہے. وقد کرہت العمرۃ فی ہذہ الایام ایضا اور نیز عمرہ مکروہ بھی ہے ان دنوں کے اندر. آگے یہ بیان کریں گے کہ ان 5 دنوں کے اندر عمرہ ادا کرنا مکروہ ہے. حدیث میں آتا ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ان دنوں میں عمرہ کرنا مکروہ ہے اور اس لیے کہ یہ دن جو ہیں یہ حج کے ایام ہیں تو یہ وقت سارا کس کے لیے خالص کرنا چاہیے؟ حج کے لیے خالص کرنا چاہیے بھائی. تو کہتے ہیں وَقَدْ كُرِهَتِ الْعُمْرَةُ فِي هَذِهِ الْأَيَّامِ أَيْضًا عَلَى مَا نَذْكُرُ اور تحقیق عمرہ مکروہ ہے ان ایام کے اندر بوجہ اس کے جو ہم ذکر کریں گے. فَلِهَذَا يَلْزَمُهُ رَفْضُهَا اور اسی وجہ سے اس شخص پر لازم ہے اس عمرے کو چھوڑ دینا. فَإِنْ رَفَضَهَا پس اگر یہ اس عمرے کو چھوڑ دیتا ہے فَعَلَيْهِ دَمٌ تو اس پر دم واجب ہے لِرَفْضِهَا اس کو چھوڑنے کی وجہ سے. وَعُمْرَةٌ مَكَانَهَا اور اس پر ایک عمرہ لازم ہے مَكَانَهَا اس عمرے کی جگہ یہ جس کو اس نے چھوڑ دیا اس کی جگہ ایک عمرہ لازم ہے یعنی اس کی قضاء لازم ہے. لما بینا اس وجہ سے جو ہم نے بیان کر دی کیونکہ اس کا شروع کرنا صحیح تھا تو جب صحیح تھا تو اب اس پر لازم ہو گیا ہے اب چھوڑے گا تو اس کی قضاء کرے گا. فَإِن مَضَى عَلَيْهَا بھائی اس پر چھوڑنا لازم تھا لیکن یہ عمرے کو چھوڑتا نہیں بلکہ اس کے ادا کر دیتا ہے اس پر عمل کرتا چلا جاتا ہے تو کیا ہو جائے گا یا نہیں؟ کہتے ہیں ہاں بھائی ہو جائے گا عمرہ کیا ہے ہو جائے گا. تو کہتے ہیں فَإِن مَضَى عَلَيْهَا أَجْزَأَهُ اگر یہ اس پر چلتا رہا یعنی اس عمرے پر چلتا رہا تو یہ اس کے لیے کافی ہے. لِأَنَّ الْكَرَاهَةَ لِمَانًا فِي غَيْرِهَا وجہ اس کی یہ کہ اس وقت یہ عمرہ کرتا ہے تو خود عمرے کی اپنی ذات میں کوئی خرابی نہیں ہے کیونکہ عمرہ تو کس چیز کا نام ہے کس چیز کا نام ہے طواف اور سعی کا نام ہے تو طواف اور سعی کرتا ہے اس میں تو کوئی خرابی نہیں ہے. لیکن خرابی جو اس میں آئی وہ کس وجہ سے آئی کہ یہ وقت کس کا ہے حج کا ہے تو یہ سارا وقت کس کے لیے ہونا چاہیے حج کے لیے ہونا چاہیے اس وجہ سے اس میں خرابی آئی. تو یہ خرابی اس کی اپنی ذات میں آئی یا غیر کی وجہ سے آئی؟ غیر کی وجہ سے آئی اس لیے ادا کرے گا تو ہو جائے گا. لِأَنَّ الْكَرَاهَةَ لِمَعْنًا فِي غَيْرِهَا اس لیے کیونکہ کراہت جو ہے ایک ایسے سبب کی وجہ سے ہے. معنی کا کیا ترجمہ کریں یہاں؟ سبب. میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ معنی کا لفظ سبب کے معنی میں ہماری پرانی کتابوں میں عام استعمال ہوتا ہے. سبب کہیں یا علت کہیں علت کے معنی میں یہ علت کا لفظ جو ہے ہمارے فقہا اور بزرگ اس کو استعمال کرنا پسند نہیں کرتے تھے. وجہ یہ کہ یہ لفظ علت کا لفظ مناطقہ اور فلاسفہ زیادہ استعمال کرتے تھے یہ زیادہ استعمال کرتے تھے تو ہمارے بزرگ اس لفظ کو پسند نہیں کرتے تھے بھائی تو اس کے لیے بجائے وہ معنی کا لفظ استعمال کرتے بھائی لیکن پھر بعد میں آہستہ آہستہ اس کو بھی استعمال کرنے لگے سمجھ میں آئے بعد میں پھر آہستہ آہستہ علت کے لفظ کو بھی استعمال کرنے لگے لیکن ناپسند کرتے تھے بھائی. لِأَنَّ الْكَرَاهَةَ لِمَعْنًا فِي غَيْرِهَا اس لیے کیونکہ کراہت جو ہے یہ ایک ایسے علت کی وجہ سے ایک ایسے سبب کی وجہ سے ہے فی غیرہا جو اس عمرے کے علاوہ میں ہے
وهو كونه مشغولا في هذه الايام باداء بقيه اعمال الحج, اور وہ اس شخص کا مشغول ہونا ہے ان دنوں کے اندر حج کے باقی اعمال کی ادائیگی کے اندر. فیجب تخلیص الوقت له تعظیما, تو واجب ہوا وقت کو خالص کرنا حج کے لیے تعظیما, بطور تعظیم کے. وعلیہ دم لجمعہ بینہما, اور اس شخص پر دم واجب ہے ان دونوں کو جمع کرنے کی وجہ سے. اما فی الاحرام او فی الاعمال الباقیہ, اور اس پر دم واجب ہے ان دونوں کو جمع کرنے کی وجہ سے. اما فی الاحرام, یا تو یہ جمع کرنا کس اعتبار سے ہے؟ احرام کے اندر ہے. اگر یہ حلق سے پہلے کروائے گا, حلق سے پہلے کروائے گا تو احرام کے اعتبار سے دونوں جمع ہو گئے. ابھی حج کا بھی احرام چل رہا تھا کہ کس کا احرام شروع ہو گیا؟ عمرے کا شروع ہو گیا. اور اگر یہ حلق کے بعد عمرے کا احرام باندھتا ہے تو بھی جمع کرنا پایا گیا. اب اگرچہ احرام کے اعتبار سے جمع کرنا نہیں, کیونکہ حلق کروا لیا تو حج کا احرام ختم ہو گیا, اب صرف کس کا احرام ہے؟ عمرے کا. لیکن افعال کے اعتبار سے جمع کرنا ہے کیونکہ حج کے ابھی افعال باقی ہیں, رمی جمرات وغیرہ باقی ہیں, اور ساتھ کس کے افعال بھی آ گئے؟ عمرے کے بھی. تو افعال کے اعتبار سے جمع کرنا ہے. تو قبل الحلق عمرے کا احرام باندھا ہے تو احرام کے اعتبار سے دونوں کا جمع کرنا, اور بعد الحلق عمرے کا احرام باندھا ہے تو افعال کے اعتبار سے دونوں کا جمع کرنا ہے. تو لہذا دم اس پر لازم ہوگا. یہ معنی ہے وعلیہ دم لجمعہ بینہما, اور اس شخص پر دم واجب ہے ان دونوں کو جمع کرنے کی وجہ سے. اما فی الاحرام, یا تو احرام میں ہے یعنی یہ جمع کرنا, او فی الاعمال الباقیت, یا باقی اعمال کے اندر ہے. قالوا وهذا دم كفارة ايضا, فقہا فرماتے ہیں کہ یہ بھی دم کفارہ ہے, دم شکر نہیں بلکہ دم کفارہ ہے. کیونکہ دم کفارہ کیوں ہے؟ کیونکہ یہ عمرے کی بنیاد کس پر رکھ رہا ہے؟ حج پر. حالانکہ ہونا کیا چاہیے تھا؟ حج کی بنیاد عمرے پر ہوتی. وقیل اذا حلق للحج ثم احرم لا يرفضها على ظاهر ما ذكر في الاصل, اور کہا گیا ہے کہ جب یہ حج کا حلق کروا لے پھر اس کے بعد احرام باندھے عمرے کا, لا يرفضها, تو پھر اس کو نہ چھوڑے, على ظاهر ما ذكر في الاصل, بوجہ اس کے ظاہر کے جو ذکر کیا گیا ہے اصل یعنی مبسوط میں. مبسوط کے اندر جو ذکر کیا گیا ہے اس سے یہ, اس کا ظاہر یہ ہے کہ جب حج کا حلق کروا لے تو اس کے بعد عمرے کا احرام باندھے تو پھر عمرے کو نہ چھوڑے. وقیل یرفضھا, اور کہا گیا ہے کہ پھر بھی اس کو چھوڑ دے, چاہے حلق, حج کا حلق کروا لیا ہے پھر بھی کیا کر دے؟ عمرے کو چھوڑ دے. احتراز عن النہی, نہی سے بچنے کے لیے. کس سے؟ کیونکہ ان پانچ ایام میں عمرہ کرنے سے منع کیا گیا ہے, تو نہیں سے بچنے کے لیے اس کو پھر بھی چھوڑ دے. قال الفقیح ابو جعفر رحمہ اللہ تعالی ومشائخنا علی ھذا, فقیح ابو جعفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ہمارے فقہا اسی پر ہیں, ہمارے فقہا اسی پر ہیں کہ حلق کے بعد بھی اگرچہ عمرے کا احرام باندھا ہو پھر بھی کیا کرنا چاہیے؟ عمرے کو چھوڑ دینا چاہیے, نہیں سے بچنے کے لیے, کیونکہ ان ایام میں عمرے سے منع کیا گیا ہے بھائی. اور ابو جعفر رحمہ اللہ یہ بہت بڑے فقیہ گزرے ہیں بھائی, بہت بڑے فقیہ. 62 سال کی عمر میں کہتے ہیں ان کا انتقال ہوا تھا, اور یہ 332 ہجری کے اندر بھائی, 332 ہجری میں. فَإِن فَاتَهُ الْحَجُّ ثُمَّ أَحْرَمَ بِعُمْرَةٍ أَوْ بِحَجَّةٍ فَإِنَّهُ يَرْفُضُهَا. فَإِن فَاتَهُ الْحَجُّ, بھائی صورت یہ, ایک شخص نے حج کا احرام باندھا لیکن حج اس سے فوت ہو گیا. کیا معنی حج فوت ہو گیا؟ شاباش, وقوف عرفات اس سے رہ گیا, وقوف عرفات. پھر اس نے عمرے کا یا حج کا احرام باندھ لیا, عمرے یا حج کا احرام باندھ لیا. تو لہذا یہ اس
جو دوسرے عمرے یا دوسرے حج کا احرام جس نے باندھا ہے اس کو چھوڑ دے گا, اور اس کو چھوڑنے کی وجہ سے اس پر دم واجب ہوگا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ حج کا احرام باندھا اور حج اس سے فوت ہو گیا, پھر اس نے کیا کیا, عمرے یا حج کا احرام باندھا, تو کیا کرے, ان کو چھوڑ دے گا, اور ان کو چھوڑنے کی وجہ سے اس پر دم واجب ہوگا. اب دونوں صورتیں الگ الگ ذکر کریں گے, عمرے کی صورت الگ, حج کی صورت الگ. پہلی صورت کیا, حج کا احرام باندھا تھا اور حج فوت ہو گیا, اور اس نے اگلا احرام کون سا باندھ لیا, عمرے کا احرام باندھ لیا, تو پھر یہ عمرے کو چھوڑ دے گا. بھئی اس لیے کیونکہ جس شخص کا حج فوت ہو جائے وہ کیا کرتا ہے, جی ہاں, وہ حج کی قضاء بعد میں کرے گا, اور اس وقت کیا کرے گا, حج تو فوت ہو گیا لیکن یہ حالت احرام میں ہے ابھی, ہاں, یہ حلال ہونے کے لیے عمرہ کرے گا, طواف اور سعی کرے گا, اور پھر کیا ہو جائے گا, حلال ہو جائے گا. لہذا اس کا یہ احرام ہے تو حج ہی کا احرام, عمرے کا احرام نہیں بنے گا, یہ ہے تو کون سا احرام, حج ہی کا احرام ہے, لیکن افعال اب کون سے کرنے, اس نے عمرے والے, تو یہ جب اگلے عمرے کا بھی احرام باندھ لے گا تو دو عمرے جمع ہو گئے باعتبار افعال کے, دو عمرے جمع ہو گئے. بھائی پہلا احرام کس کا ہے, حج کا, اعمال بے شک اب اس نے عمرے والے کرنے ہیں لیکن احرام تو کون سا ہے, حج کا ہے, اور دوسرا احرام جو ہوگا وہ عمرے کا ہوگا, تو دونوں احرام تو عمرے کے نہیں, یا دونوں احرام تو حج کے نہیں, تو دو عمرے یا دو حج کے احراموں کو تو یہ جمع کرنے والا نہیں, لیکن افعال اس نے اس حج کے احرام سے حلال ہونے کے لیے بھی کیا کرنے ہیں, عمرے, اور اگلے عمرے کا احرام ہے اس میں بھی افعال کون سے ہیں, عمرے کے, تو دو عمرے کے افعال جمع ہو گئے. تو کہتے ہیں یہ بھی اسی طرح ہو گیا جیسے دو عمروں کے احرام جمع کرنا کرنے میں ہوتا ہے, اور جیسے وہ درست نہیں تو یہ بھی درست نہیں, لہذا اس عمرے کو وہ چھوڑ دے, اور چھوڑنے کی وجہ سے اس پر دم لازم ہوگا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ تو کہتے ہیں فَإِنْ فَاتَهُ الْحَجُ, اگر اس شخص سے حج فوت ہو گیا, ثُمَّ أَحْرَمَ بِعُمْرَةٍ أَوْ بِحَجَّةٍ, پھر اس نے احرام باندھ لیا عمرے کا یا حج کا, فَإِنَّهُ يَرْفُضُهَا, تو یہ اس کو چھوڑ دے گا, یعنی اگلا عمرہ یا حج جس کا احرام باندھا ہے اس کو چھوڑ دے. لِأَنَّ فَائِتَ الْحَجِّ يَتَحَلَّلُ بِأَفْعَالِ الْعُمْرَةِ, اس لیے کیونکہ وہ شخص جس کا حج فوت ہو گیا ہو وہ حلال ہوتا ہے عمرے کے افعال کے ذریعے, من غیر ان ينقلب احرامه احرام العمرتی, بغیر اس کے کہ اس کا احرام پلٹ جائے عمرے کے احرام کی طرف, یعنی احرام تو حج والا ہی رہے گا, احرام تو عمرے کا نہیں بنے گا, لیکن حلال کس سے ہوگا, عمرے کے افعال سے ہوگا. علام آیاتی کفی باب الفوات انشاء اللہ, بوجہ اس کے جو باب الفوات کے اندر آگے آئے گا انشاء اللہ اگر اللہ نے چاہا. تو فیصر جامع بین العمرتین من حیث الافعال, تو یہ شخص جمع کرنے والا ہوا دو عمروں کو افعال کے اعتبار سے, فعلیہ ان یرفضھا کما لو احرم بعمرتین, تو اس پر واجب ہے اس دوسرے عمرے کو چھوڑنا جیسے کہ اس نے احرام باندھا ہو دو عمروں کا, تو اس میں بھی ایک عمرے کو چھوڑنا واجب ہوتا ہے. وَإِنْ أَحْرَمَ بِحَجَّةٍ, اور اگر اس نے دوسرا احرام کس کا باندھا ہے, حج کا, تو يَصِيرُ جَامِعًا بَيْنَ الْحَجَّتَيْنِ اَحْرَامًا, تو یہ جمع کرنے والا ہوا دو حجوں کو احرامًا باعتبار احرام. صورت کیا, وہی صورت, اس نے حج کا احرام باندھا تھا اور حج اس سے فوت ہو گیا, اور اب یہ کس کے ذریعے حلال ہوگا, عمرے کے ذریعے, تو بے شک یہ عمرے کے ذریعے حلال ہو لیکن احرام تو کون سا ہے, حج ہی کا ہے, اور اگلے حج کا احرام باندھ لے گا, تو اس شخص نے دو حج کے احرام کیا کر دیے, جمع کر دیے, اور یہ تو بدعت ہے, لہذا ایک کو کیا کرے گا, چھوڑ دے گا, جو دوسرا احرام باندھا اس کو چھوڑ دے گا, اور چھوڑنے کی وجہ سے اس پر دم لازم ہوگا. تو یہ مانا ہے وَإِنْ أَحْرَمَ بِحَجَّةٍ, اور اگر اس نے حج کا احرام باندھا, تو يَصِيرُ جَامِعًا بَيْنَ الْحَجَّتَيْنِ إِحْرَامًا, تو یہ جمع کرنے والا ہوا دو حجوں کو باعتبار احرام کے, فَعَلَيْهِ أَنْ يَرْفُضَهَا, تو اس پر واجب ہے کہ اس دوسرے حج کو چھوڑ دے, کَمَا لَوْ أَحْرَمَ بِحَجَّتَيْنِ, جیسے کہ اس نے احرام باندھا ہو دو حجوں کا.
تو اس میں جیسے ایک کو چھوڑنا واجب ہے اس میں بھی ایک کو چھوڑ دے گا، وعلیہ قضاؤہا اور اس پر اس کی قضا واجب ہے، یہ جو حج کو اس نے چھوڑ دیا اس کی قضا واجب ہے، لصحت الشروع فیہا اس لیے کیونکہ اس کے اندر شروع ہونا صحیح تھا، ودم لرفضہا اور اس پر دم واجب ہے، لرفضہا اس حج کو چھوڑنے کی وجہ سے، بتحلل قبل اوانہ بوجہ حلال ہونے کے اس کے وقت سے، حلال ہونے کے اپنے وقت سے پہلے ہی بھائی، بتحلل حلال ہونے کی وجہ سے، قبل اوانہ حلال ہونے کے وقت سے پہلے، یہ حلال ہونے کے وقت سے پہلے حلال بھائی، جب چھوڑ دے گا تو حلال ہو گیا نہیں اس سے، اس کو جب چھوڑ دے گا تو جب ایک ہی عمرہ کرے گا حلال ہوگا، تو دوسرے کو چھوڑ دیا اس نے تو اسے بھی حلال ہوا اور وقت سے پہلے حلال ہوا، لہذا اس پر دم لازم ہو. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. اور یاد رکھیے بھائی اس شخص پر اب دو حج ہوں گے، دو حج بھائی، سمجھ میں آیا؟ اس لیے کیونکہ پہلا حج اس کا فوت ہو چکا ہے، اس کی بھی قضا اس کے ذمے ہے، اور دوسرے حج کا حج کو اس نے شروع کر دیا تھا اور پھر اس کو چھوڑ دیا ہے، تو اس کی بھی قضا اس پر، تو ان دونوں کی قضا اس پر آئے گی بھائی، قضا آئے گی. باب الاحفار، یہ باب ہے احفار کے بیان میں. احفر یحفر احفار کے معنی ہے روکنے کے، قید کرنے کے، بند کرنے کے بھائی، روکنا، بند کرنا، قید کرنا. تو یہ باب ہے احفار کے بیان میں. مثلا ایک شخص تھا اور اس نے حج یا عمرے کا احرام باندھا اور پھر بیماری یا دشمن کی وجہ سے جا نہ سکا یا راستے میں ہی رکنا پڑا اس کو، تو یہ محصر کہلاتا ہے. یہ شخص کیا کہلاتا ہے؟ محصر، یعنی جس کو روکا گیا ہے. اور محصر کے بارے میں اللہ قرآن میں فرماتے ہیں فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ، اگر تم محصر ہو جاؤ یعنی تمہیں روک دیا جائے تو جو تمہیں میسر ہو ہدی میں سے، یعنی قربانی کے جانور میں سے، یعنی قربانی بھیج دے گا یہ وہ شخص اور پھر اس کے ذریعے حلال ہو جائے گا. صورت یاد رکھیے، اگر کوئی شخص محصر ہو جاتا ہے یعنی حج کا یا عمرے کا احرام باندھ لیا اور پھر جا نہ سکا، آپ یہ حالت احرام میں ہے تو آپ احرام کی پابندیاں اس پر رہیں گی، تو اور احرام کی پابندیاں لمبے عرصے تک رہیں گی. مثلا حج ہے تو حج تو ایک دفعہ اب نکل گیا، اب اگلے سال آئے گا اور پورے سال احرام کی پابندیاں، یہ تو بڑا ہی مشکل کام ہو جائے گا. تو شریعت نے آسانی کر دی کہ کیا کرو، ایک قربانی کا جانور حرم بھیج دو اور جس کے ہاتھ بھیجو اس سے وعدہ لے لو کہ فلاں دن کو تم نے اس کو ذبح کرنا ہے. سمجھ میں آیا؟ آج کل تو آسانی ہو گئی، فون وغیرہ کے ذریعے ہر وقت انسان کا رابطہ ہو سکتا ہے، پہلے تو رابطے کی کوئی صورت نہیں تھی، اس لیے کیا کر لے، اس سے کسی معین دن کا وعدہ لے لے اور پھر اس دن یہ حلال ہو جائے، حلال ہو جائے بھائی. اور یاد رکھیے اس میں حلق یا قصر کی بھی پھر ضرورت نہیں ہو. سمجھ میں آیا؟ بس جب وہ جانور ادھر قربانی کر دے گا اس جانور کی، تو یہ شخص ادھر کیا ہو جائے، حلال ہو جائے، بس احرام کی پابندیاں ختم ہو گئیں بھائی، احرام کی پابندیاں. اور یہ بھی یاد رکھیے جانور ہی کو یہاں سے بھیجنا ضروری نہیں ہے، بلکہ اس کی قیمت دے دے، جانور بھیجوا دے یہاں سے یا اس کی قیمت دے دے کہ وہاں ایک جانور خرید کر ذبح کر دینا میری طرف سے بھائی. صورت اچھی طرح سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں باب الاحصاری، یہ باب ہے احصار کے بیان میں. وَإِذَا أُحْصِرَ الْمُحْرِمُ بِعَدُوٍّ أَوْ أَصَابَهُ مَرَضٌ فَمَنَعَهُ مِنَ الْمُضِيِّ جَازَ لَهُ التَّحَلُّلُ، اور جب محصر ہو گیا محرم بِعَدُوٍّ کسی دشمن کی وجہ سے،
او اصابہ مرضن یا اس کو کوئی مرض پہنچا یعنی وہ بیمار ہو گیا، فمنعہ من المضی تو اس مرض نے اس کو روک دیا من المضی جانے سے چلنے سے، جاز له التحلل تو اس کے لیے جائز ہے حلال ہونا. وقال الشافعی رحمہ اللہ لا يكون الاحصار الا بالعدو. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ احصار جو ہے وہ صرف دشمن کی وجہ سے ہو سکتا ہے، مرض کی وجہ سے نہیں. احصار صرف کس کی وجہ سے ہوگا؟ دشمن کی وجہ سے ہو سکتا ہے اور مرض کی وجہ سے نہیں. اور وہ دلیل ذکر کرتے ہیں، کہتے ہیں احصار کا جو حکم بیان ہوا قرآن کے اندر، فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ، یہ محصر بِعَدُوٍّ کے بارے میں یہ آیت نازل ہوئی ہے، کیونکہ حضور علیہ السلام صلح حدیبیہ کے موقع پر عمرے کا احرام باندھ کر تشریف لے گئے تھے اور وہاں مشرکین مکہ نے عمرہ کرنے کی اجازت نہ دی، تو یہ محصر ہوئے. اور کس کی وجہ سے محصر ہوئے؟ دشمن کی وجہ سے محصر ہوئے. تو لہذا معلوم ہوا کہ محصر جو ہے وہ صرف کس کی وجہ سے ہوگا؟ دشمن، یعنی احصار صرف دشمن کی وجہ سے ثابت ہوگا، اور پھر اس صورت میں حدی کا جانور بھیج کر حلال ہونا جائز ہے. بیماری کی وجہ سے احصار ثابت نہیں ہوگا، لہذا بیماری کی صورت میں جانور بھیج کر کوئی حلال نہیں ہو سکتا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا. تو ایک دلیل تو امام شافعی رحمہ اللہ کی یہ کہ یہ آیت احصار کس کے بارے میں نازل ہوئی ہے؟ دشمن کے ذریعے جو احصار تھا اس کے بارے میں نازل ہوئی. اور نیز وہ فرماتے ہیں وجہ یہ کہ حدی کے ذریعے جو حلال ہونا ہے یہ صرف محصر کے لیے جائز ہے، یعنی جس کو جو دشمن کی وجہ سے جس کو روکا گیا ہے، جو رکا ہے. اس لیے کیونکہ جب یہ حدی بھیج کر حلال ہو جائے گا تو دشمن سے نجات پا لے گا. توجہ ہے سبق کی طرف؟ جب یہ حدی بھیج کر حلال ہوگا تو دشمن سے نجات پا لے گا. مثلا یہ حج کے لیے جا رہا تھا اور آگے کون آ گیا؟ دشمن. اب آگے جاتا ہے تو دشمن ہے سامنے، لہذا یہ حدی بھیج کر یہیں حلال ہو جاتا ہے تو دشمن سے نجات مل گئی یا نہیں مل گئی؟ تو وہ فرماتے ہیں یہ حدی کے ذریعے حلال ہونا کس لیے مشروع ہے؟ تاکہ اس کے ذریعے نجات حاصل کر لے. لیکن اگر کوئی بیمار ہے اور بیماری کی وجہ سے آگے نہ جا سکا اور وہ قربانی کا جانور بھیج کر حلال ہوتا ہے، تو یہ قربانی کا جانور بھیج کر حلال ہونا تو کس لیے تھا؟ تاکہ اس کے ذریعے نجات حاصل کر لے. کس سے؟ دشمن. تو یہاں اب اگر وہ حلال ہوگا تو کیا بیماری سے نجات ملے گی؟ بیماری سے جو نجات پھر بھی نہیں ملے گی. تو یہ تو نجات کے لیے تھا یہ حلال ہونا اس طریقے پر، اور وہ صرف دشمن کی صورت میں تو نجات ملتی ہے، بیماری کی صورت میں بیماری سے نجات نہیں ملتی. لہذا اس شخص کے لیے جو بیمار ہے اس طریقے پر حلال ہونا جائز تھی نہیں. دلیل سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں وقال الشافعی رحمہ اللہ لا يكون الاحصار الا بالعدو، کہ احصار جو ہے وہ نہیں ہوتا مگر دشمن کی وجہ سے ہی. لأن تحلل بالحدی، اس لیے کیونکہ حدی کے ذریعے حلال ہونا شرع فی حق المحصر، جو یہ مشروع ہے کس کے حق میں؟ محصر کے حق میں مشروع ہے، اس کے حق میں جائز ہے. کس لیے؟ لتحصیل النجات، نجات حاصل کرنے کے لیے. وبالاحلال ینجو من العدو، اور حلال ہونے کے ذریعے یہ کیا کر لے گا؟ دشمن سے تو نجات حاصل کر لے گا، لا من المرض، مرض سے نجات حاصل نہیں کرے گا. اور یہ تو تھا ہی کس لیے؟ نجات حاصل کرنے کے لیے. لہذا دشمن کے معاملے میں تو یہ جائز ہے اس طرح حلال ہونا، مرض کے معاملے میں اس طرح حلال ہونا جائز نہیں. ولنا، اور ہماری دلیل یہ ہے کہ ان آیت الاحصار وردت فی الاحصار بالمرض باجماع اہل اللغت. ہم کہتے ہیں کہ آیت کے اندر آیا فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ، فَإِنْ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ، یعنی یہ باب احصار ہے، باب افعال، بھائی باب افعال ثلاثی مزید فی. اور اسی طرح یاد رکھیے ایک ہے حصر، بھائی
حصر يحصر حصرا، ثلاثی مجرد سے، حصر کا معنی بھی روکنا، احصار کا معنی بھی روکنا، تو حصر يحصر حصرا یہ استعمال ہوتا ہے جب کسی کو کوئی دشمن روکے تو اس کے لیے کیا لفظ عربی میں استعمال ہوتا ہے؟ حصر، حصر کا لفظ استعمال ہوتا ہے، سمجھ میں آیا؟ چنانچہ دشمن کی وجہ سے، دشمن اگر کسی کو قید کر دے یا روک دے تو عربی میں کہتے ہیں حصرہ العدو، اس کو دشمن نے روک دیا، حصرہ العدو. یا اسی طرح اگر کوئی دشمن کی وجہ سے قید میں ہے تو کہتے ہیں ہوا محصور بالعدو، وہ محصور ہے کس کی وجہ سے؟ دشمن کی وجہ سے. تو دیکھو محصور اور حصر کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے عربی زبان میں کس کے لیے؟ جب یہ روکنے والا کون ہو؟ دشمن ہو. بھائی دشمن ہو، کیا لفظ استعمال کرتے ہیں؟ محصور. اور محصور مفعول یہ کس باب سے ہے؟ ثلاثی مجرد سے ہے، ثلاثی مزید فی سے نہیں ہے، یہ تو یہ اسی حصر سے ہے. سمجھ میں آیا؟ تو معلوم ہوا دشمن کے روکنے کے لیے کیا لفظ عربی میں استعمال ہوتا ہے؟ محصور کا. اور باب کون سا؟ حصر یعنی ثلاثی مجرد والا. اور قرآن میں جو آیا ہے وہ ہے احصار، اور احصار کا لفظ عربی زبان میں مرض کی وجہ سے اگر کسی کو روکا جائے، جو شخص روکا جائے اس کو، اس کے لیے احصار کا لفظ استعمال ہوتا ہے. مرض کسی شخص کو کسی کام سے روک دے تو اس کے لیے محصر کا لفظ استعمال کرتے ہیں، محصور کا لفظ استعمال نہیں کرتے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو ہم کہتے ہیں کہ دشمن کے روکے جانے کے لیے حصر کا لفظ استعمال ہوتا ہے، اور مرض کے روکے جانے کے لیے احصار کا لفظ استعمال ہوتا ہے، اور قرآن کے اندر احصار کا لفظ ذکر ہے، احصار کا لفظ. تو یہ آیت اگرچہ نازل ہوئی ہے دشمن سے روکے جانے والوں کے بارے میں، یعنی حضور علیہ السلام کو کس نے روکا تھا؟ دشمن. اگرچہ نازل تو ان کے بارے میں ہوئی ہے، لیکن آیت کے اندر احصار کا لفظ استعمال کر کے بتلا دیا گیا کہ مرض کی حالت میں بھی یہی حکم ہے، مرض کی حالت میں بھی یہی حکم ہے. تو آیت کا شان نزول بتلاتا ہے کہ دشمن کے معاملے میں بھی احصار ہوگا، اور آیت کے لفظ بتلاتے ہیں کہ مرض کی صورت میں بھی احصار ہوگا، اور دونوں کے اندر پھر فمست احصار من الحدی، حدی میں سے جو میسر ہو اس کے ذریعے انسان حلال ہوگا. تقریر سمجھ میں آ گئی بھائی؟ بلن، اور ہماری دلیل یہ ہے کہ ان آیت الاحصار وردت فی الاحصار بالمرض باجماع اہل اللغت، کہ آیت احصار جو ہے وہ نازل ہوئی ہے احصار بالمرض کے بارے میں باجماع اہل اللغت، اہل لغت کے اجماع سے تمام اہل لغت کہتے ہیں کہ بھائی یہ احصار کا لفظ مرض کے لیے استعمال ہوتا ہے، دشمن کے لیے استعمال نہیں ہوتا. فَإِنَّهُمْ قَالُوا الْإِحْصَارُ بِالْمَرَضِ وَالْحَصْرُ بِالْعَدُوِّ، کیونکہ اہل لغت جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ احصار جو ہے وہ مرض کی وجہ سے ہوگا اور حصر جو ہے وہ دشمن کی وجہ سے ہوگا. تو معلوم ہوا کہ یہاں پر نازل تو کس کے بارے میں ہوئی تھی؟ دشمن کے بارے میں. تو لہذا معلوم ہو اس صورت میں بھی حدی بیچ کر حلال ہو سکتا ہے، وہی تو حکم بیان ہو رہا ہے، لیکن لفظ لا کر اشارہ اس بات کی طرف کر دیا گیا، احصار کا لفظ لا کر اشارہ اس بات کی طرف کر دیا گیا کہ مرض کے معاملے میں بھی یہی حکم ہے بھائی. والتحلل قبل اوانه لدفع الحرج الآتي من قبل امتداد الاحرام، اور حلال ہونا، امام شافعی رحمہ اللہ نے تو کیا فرمایا تھا، یہ حلال ہونا کس لیے ہے؟ تاکہ نجات مل جائے، اور دشمن سے تو نجات ملے گی لیکن مرض سے تو نجات نہیں ملے گی، اس لیے اس طرح حلال ہونا جائز نہیں. ہم کہتے ہیں وہ تحلل قبل اوانه لدفع الحرج، یہ حلال ہونا جو ہے اپنے حلال ہونے کے وقت سے پہلے ہی، لدفع الحرج الآتی، وہ جو حرج آ رہا ہے اس کو دور کرنے کے لیے. کون سا حرج؟ الآتی من قبل امتداد الاحرامی، جو احرام کے لمبا ہونے کی جانب سے آ رہا ہے. اگر حلال نہیں ہوگا پھر تو احرام بڑا لمبا ہو جائے گا، تو یہ احرام کے لمبا ہونے کی جانب سے جو حرج آ رہا ہے اس کو دور کرنے کے لیے یہ حلال ہونا ہے. والحرج فی الاستبار علیہ مع المرض اعظم، اور حرج جو ہے فی الاستبار، استبار کو معنی صبر کے،
علیہ ای علی الاحرام، اور احرام پر صبر کرنے میں جو حرج ہے، احرام لمبا ہوگا نا تو اس پر کیا کرنا پڑے گا؟ صبر. تو احرام پر صبر کرنے میں جو حرج ہے، مع المرضی، کس کے ساتھ؟ مرض کے ساتھ. مرض کے ساتھ ساتھ احرام پر صبر کرنا، اس میں جو حرج ہے اعظم، وہ زیادہ بڑا ہے. ایک احرام پر صبر کرتا ہے انسان دشمن کی وجہ سے، مثلا آگے دشمن آ گیا، وہ آگے نہیں جا سکتا. اب اگر ابھی حلال نہیں ہوگا تو احرام لمبا ہوگا، احرام لمبا ہوگا. لیکن اس وقت صرف احرام کے لمبا ہونے کی مشقت ہے اور کوئی مشقت نہیں. لیکن اگر مرض ہوگا تو پھر تو احرام کی بھی مشقت اور مرض کی بھی تکلیف ہے، تو اس میں زیادہ تکلیف اور مشقت ہے. لہذا دشمن کے معاملے میں اس طرح حلال ہونے کی شریعت نے اجازت دی ہے، تو مرض کے معاملے میں بطریق اولا اس کی اجازت ہوگی. دلیل سمجھ میں آ گئی. دوبارہ ترجمہ دیکھیے بھائی. والتحلل قبل اوانه لدفع الحرج الاتي من قبل امتداد الاحرام، اس لیے کیونکہ حلال ہونا حلال ہونے کے وقت سے پہلے ہی، لدفع الحرج، وہ اس حرج کو دور کرنے کے لیے ہے، الاتی، جو آنے والا ہے، من قبل امتداد الاحرام، احرام کے لمبا ہونے کی جانب سے. والحرج فی الاستبار علیہ مع المرض اعظم، اور حرج جو ہے احرام پر صبر کرنے میں ساتھ مرض کے اعظم، یہ زیادہ بڑا ہے، یعنی اس میں مشقت زیادہ ہے، مشکل زیادہ. وَإِذَا جَازَ لَهُ التَّحَلُّلُ يُقَالُ لَهُ إِبْعَادَةً تُذْبَحُ فِي الْحَرَمِ وَوَاعِدْ مَنْ تَبْعَثُهُ بِيَوْمٍ بِعَيْنِهِ يُذْبَحُ فِيهِ ثُمَّ تَحَلَّلَ. اور جب وَإِذَا جَازَ لَهُ التَّحَلُّلُ، اور جب اس شخص کے لیے حلال ہونا جائز ہے جو محصر بالعدو ہے یا محصر بالمرض ہے، جب اس کے لیے حلال ہونا جائز ہے تو یقال له، تو اسے کہا جائے گا، یعنی اس محصر سے کہا جائے گا، ابعث شاتن، کہ تم ایک بھیڑ بکری بھیج دو، تذبح فی الحرم، ایسی بھیڑ بکری جس کو حرم میں ذبح کیا جائے. وواعد، اور تم وعدہ لے لو، من، اس شخص سے، تبعثہ، جس کو آپ بھیجیں، بیوم بعینہ، کسی معین دن کا، یذبح فیہ، کہ جس میں اس بھیڑ بکری کو ذبح کیا جائے گا، اسے معین دن کا وعدہ لے لو. ثم تحلل، پھر اس دن میں حلال ہو جاؤ. وانما يبعث الى الحرم، بھئی یہ حدی کو حرم ہی کیوں بھیجا جائے گا، یہاں کیوں نہیں ذبح کر لیا جاتا؟ تو وجہ ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں وانما يبعث الى الحرم، اس حدی کو بھیجا جائے گا حرم، لان دم الاحصار قربت، اس لیے کیونکہ یہ جو احصار کا دم ہے یہ قربت، یہ عبادت ہے. والعراقۃ لم تعرف قربۃ الا فی زمان او مکان علی ما مر، اور خون کا بہانہ، اس کو تو عبادت نہیں جانا گیا مگر کسی زمانے میں یا کسی جگہ میں، علی ما مر بوجہ اس کے جو گزر گئی. یہ دو تین جگہ پیچھے ذکر ہو چکا بھائی. تو فلا یقع قربۃ دونہ، لہذا یہ اس کے بغیر عبادت نہیں ہوگی. فلا یقع بہ التحلل، تو اسے حلال ہونا بھی واقع نہیں ہوگا، یعنی اس کی وجہ سے حلال بھی نہیں ہوگا اگر کہیں اور کروا دیتا ہے. بھائی یہ جو دم احصار ہے نا، یہ عبادت ہے، اور قربانی میں کیا کیا جاتا ہے؟ جانور کا خون بہایا جاتا، تو یہ خون کا بہانہ عبادت ہے، اور خون کا بہانہ، اس کا عبادت ہونا ہماری عقل میں نہیں آتا، تو یہ ایک غیر معقول ہے، عبادت ہے لیکن غیر معقول ہے، عقل میں آنے والی نہیں. اور جو چیز غیر معقول ہو وہ اپنے مورد پر بند رہتی ہے، لہذا وہ یہ بھی اپنے مورد پر بند رہے گی. اور خون کا بہانہ، یا تو وہ کسی زمانے کے اندر عبادت ہے یا کسی جگہ میں، یعنی حرم کے اندر، اور ہر جگہ پر خون کا بہا دینا، جانور کا ذبح کر دینا، یہ عبادت نہیں. اس کا گوشت صدقہ کرتا ہے، وہ صدقہ تو ٹھیک ہے، عبادت ہوگا، لیکن بات صدقے کی نہیں چل رہی، بات کس کی چل رہی ہے؟ خون بہانے کی، یعنی صرف ذبح کرنے کی. تو یہ ذبح کرنا بھی عبادت ہے، لیکن اس کے لیے کوئی خاص زمانہ چاہیے جیسے عید کے ایام ہوتے ہیں، یا خاص جگہ چاہیے جیسے کہ حرم ہے، اور اس کے لیے کوئی خاص
زمانہ تو مقرر نہیں، جب زمانہ نہیں مقرر تو پھر لازمی بات ہے اس کے لیے جگہ متعین ہوگی اور وہ حرم ہے، لہذا اس کو حرم بھیجنا پڑے گا. تو اگر نہیں بھیجے گا تو پھر قربانی نہیں ہوگی اور حلال نہیں ہو سکتا. تو کہتے ہیں فلا یقع قربتا دونہ، تو یہ دم جو ہے قربت واقع نہیں ہوگا دونہ حرم کے بغیر، جب قربت نہیں ہوگا تو فلا یقع بہ التحلل، تو اس کے لیے حلال ہونا بھی نہیں ہوگا. وإليه الإشارة بقوله تعالى، اور اسی کی طرف اشارہ ہے اللہ کے اس قول میں، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، اور تم حلق نہ کرواؤ اپنے سروں کا یہاں تک کہ پہنچ جائے قربانی کا جانور محله اپنی جگہ کو. تم حلق نہ کرواؤ اپنے سروں کا یہاں تک کہ قربانی کا جانور اپنی جگہ کو پہنچ جائے. بھائی تو دیکھیے اس میں بھی اسی بات کی طرف اشارہ ہے کہ یہ قربانی جو ہے یہ کیا ہے، دم احصار، یہ قربت ہے، عبادت ہے بھائی، عبادت ہے، سمجھ میں آیا. اور نیز اس کے اندر کیا آ رہا ہے، یہاں تک کہ وہ قربانی کا جانور اپنی جگہ کو یعنی حرم کو پہنچ جائے. فإن الهدي اسم لما يهدى إلى الحرم، کیونکہ بے شک ہدی جو ہے وہ نام ہے اس جانور کا جس کو قربانی کے لیے حرم بھیجا جائے، اور آیت میں کیا لفظ آیا، ہدی کا لفظ آیا، تو معلوم ہوا اس کو بھی حرم بھیجا جائے گا. وقال الشافعی رحم اللہ لا يتوقت به لأنه شرع رخصة والتوقيت يبطل التخفيف. امام شافعی رحم اللہ فرماتے ہیں نہیں، حرم کے ساتھ یہ ہدی مقید نہیں، اس قربانی کے جانور کو حرام بھیجنا ضروری نہیں، بلکہ جہاں کہیں بھی ذبح کروا دے تو اس سے وہ حلال ہو جائے گا، حلال ہو جائے گا. تو یہ حرام کے ساتھ مقید نہیں. کہتے ہیں اس لیے کیونکہ یہ جو دم مشروع ہوا یہ کس لیے ہے، یہ بطور رخصت کے، آسانی کے لیے کہ یہیں پر کیا ہو جائے جانور ذبح کر کے حلال، رخصت کے طور پر ہے یہ قربانی کا جانور جو اس پر واجب ہوا ہے. اور اگر اس پر یہ لازم کر دیا جائے کہ یہ جانور کہاں ذبح کروانا پڑے گا، حرام میں، تو پھر تو یہ مشکل میں پڑ جائے گا. حالانکہ یہ جو دم واجب کیا گیا ہے یہ کس لیے ہے، رخصت اور آسانی کے لیے ہے. دلیل سمجھ میں آ گئے. وقال الشافعی رحم اللہ، اور امام شافعی رحم اللہ فرماتے ہیں لا يتوقت به، کہ یہ دم جو ہے حرام کے ساتھ مقید نہیں ہوگا. لأنه شرع رخصة، اس لیے کیونکہ یہ مشروع ہوا ہے بطور رخصت کے. والتوقیت یبطل التخفیف، اور مقید کرنا یعنی حرام کی قید لگانا، یبطل التخفیف، یہ تو تخفیف یعنی آسانی کو باطل کر دیتا ہے. قلنا، ہم کہتے ہیں المراع اصل التخفیف لا نہایتہ، کہ وہ جس کی رعایت رکھی گئی ہے وہ اصل تخفیف ہے نہ کہ انتہائے تخفیف. نہایتہ ای نہایت التخفیف، ہاضم تخفیف کو راجع. ہم کہتے ہیں ایک ہے نفس تخفیف اور ایک ہے کامل تخفیف. کامل تخفیف تو یہ ہے، کامل آسانی تو یہ ہے کہ جہاں کہیں بھی اس جانور کی قربانی کر دے اور پھر کیا ہو جائے، حلال ہو جائے. اور نفس تخفیف کس کے اندر ہے، کہ قربانی حرام بھیج کر حلال ہو جائے. بھائی اگر قربانی حرام بھیج کر بھی حلال نہ ہو سکتا پھر تو حرام بڑا لمبا ہو جاتا، مشکل میں پڑ جاتا ہے نہ پڑ جاتا. تو حرام بھیج کر بھی قربانی کروائے گا اور پھر حلال ہو جائے گا، تو نفس آسانی آ گئی یا نہیں آ گئی، نفس آسانی آ گئی. تو ہم کہتے ہیں کہ یہاں نفس آسانی جو ہے وہ اس کی رعایت رکھی گئی ہے، کامل درجے کی آسانی کی رعایت ملحوظ نہیں ہے یہاں پر، بلکہ کون سی، چاہے حرم میں قربانی کروائے اور حلال ہو جائے پھر بھی نفس آسانی آ گئی. قلنا، ہم کہتے ہیں المراع اصل التخفیف لا نہایتہ، کہ وہ جس کی رعایت رکھی گئی ہے وہ اصل تخفیف ہے، لا نہایتہ، نہ کہ کامل تخفیف. بھائی یعنی اصل تخفیف کی رعایت رکھی گئی ہے، لا نہایتہ، تخفیف کی انتہا کی رعایت نہیں رکھی گئی. بھائی چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.